बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुनसान हवेली में रात उतर आई थी। हर तरफ खामोशी का राज था। ऐसे में हवेली के सबसे बड़े कमरे से आती अजीब व गरीब आवाजों ने जिस्म जान में डर की लहर पैदा कर दी थी। अंधेरा चारों तरफ डेरे डाल चुका था। सालों से बंद इस हवेली में न जाने कितने राज दफन थे। मेरे कदम बेसाख्ता उस तरफ उठ रहे थे। मेरा यहाँ आने का किसी को इल्म नहीं था। तन तन्हा इस वीरान और खौफनाक हवेली में मेरा आना बहुत खतरा था, जिसे नजरअंदाज करती अपने दिल के हाथों मजबूर छुपती छुपाती यहाँ आन पहुंची थी। उस कमरे के बाहर लगा बड़ा सा ताला मुंह चढ़ा रहा था। दिलो दिमाग में खौफ रक्सा थे। कैसी आवाजें थी जो मैंने सुनी, और यहाँ तो कुछ भी नहीं था। हर तरफ खामोशी का राज था। अभी मैं वहां से वापस पलटती कि मेरी नजर वहां से गुजरती एक बूढ़ी औरत पर पड़ी, जिनका मुकम्मल चेहरा छुपा हुआ था। मैंने उनको मुखातिब करना चाहा कि वो हवा के झोंके की तरह गायब हो गई। मैं आंखें फाड़े अपने सामने का मंजर देख रही थी। यकीन करना चाह रही थी जो देखा वो हकीकत है या मेरी आंखों का धोखा। वो औरत अचानक कहाँ गायब हुई? पूरी हवेली में एक बार फिर खामोशी थी, मगर किसी की परछाई भी दिखाई नहीं दे रही थी। मैं वहां से भागती हुई घर के लिए निकली तो मेरा गुजर एक कब्रिस्तान के करीब से हुआ। ये देखकर मेरी रूह लरस गई कि वही बूढ़ी औरत कब्रिस्तान के बाहर बैठी एक चादर बिछाए कुछ करने में मसरूफ थी, मगर अंधेरे के बायस मुझे सही से कुछ नजर नहीं आ रहा था। गौर करने पे जो मुझे दिखाई दिया वो देखकर मेरे जिस्म पर कपकपी तारी हो गई। जहां वो बूढ़ी औरत किसी बच्चे को लिए कुछ मंत्र पढ़ते हुए कब्रिस्तान की मिट्टी उसकी पेशानी पर लगा रही थी, मेरा दिल अजीब से अंदेशों से घिर गया और मैंने वहां से निकलने में ही आफियत जानी। चंद कदम ही चली थी कि हर तरफ बच्चे की तेजी से रोने की आवाज सुनाई देने लगी। मैं कानों पर हाथ रखती उन आवाजों से पीछा छुड़ाना चाह रही थी, पर मुझे यूं लगने लगा जैसे वो आवाज मेरा पीछा कर रही है। मेरा सांस फूलने लगा था। पैरों से जान निकलना किसे कहते हैं? कोई मुझसे पूछता। मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी उस हवेली में जाना। ये बात मुझे अब शिद्दत से महसूस हो रही थी। अचानक किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और मैं अपने हवास काबू न रख सकी और वहीं गिरती बेहोश हो गई। सब कुछ जो आज हुआ मेरे लिए नाकाबिले यकीन था। लोगों की सुनी सुनाई बातों ने मुझे कभी मतवज्जे ना किया था, मगर आज इस अजीब हादसे ने रूह परवाज कराने में कोई कसर न छोड़ी थी। हवेली का राज शायद किसी गहरी खाई की मानिंद था, जिसके लिए इस हवेली में डूबना जरूरी था। मेरा नाम राहीला है। मेरा ताल्लुक अहमदपुर के करीब एक गांव से है। मेरी शादी को 4 साल गुजर गए थे, लेकिन अभी तक मेरी कोई औलाद न थी। जबकि मेरी सास हर बात पर मुझे ये धमकी देने लगती थी कि वो बहुत जल्द अपने बेटे की दूसरी शादी करवा देंगी। पिछले कई सालों से मैं उनकी बातें सुनती आ रही थी, लेकिन मुझे लगता था कि वो अपनी बात को सच करके दिखाएंगी। पिछले 4 सालों से वो क्यों खामोश थी, उसके पीछे बहुत बड़ी वजह थी, और वो वजह ये थी कि जिस घर में हम लोग रहते थे ये मेरे अब्बा मरहूम का घर था, जो उन्होंने अपने मरने से पहले मेरे नाम कर दिया था। मैं अपने अब्बा की इकलौती औलाद थी। मेरी अम्मा का तो मेरे बचपन ही में इंतकाल हो गया था, जबकि अब्बा अम्मा से बहुत मोहब्बत करते थे, इसीलिए उन्होंने दूसरी शादी नहीं की थी। उन्होंने अपनी सारी जिंदगी मेरी खातिर इसी तरह तन्हा गुजार दी। मैं उनकी जिंदगी का कुल असासा थी, इसीलिए मरने से पहले उन्होंने हमारा ये घर मेरे नाम कर दिया था। जिस वक्त मेरी शादी हुई थी मेरे ससुराल वालों ने फिर यही देखकर शायद रिश्ते के लिए हामी भरी थी, और ये वजह थी जिसने अभी तक मुझे मेरी सास के उस जुल्म से बचाया हुआ था जो वो पिछले 4 सालों से मेरे ऊपर करना चाहती थी। लेकिन अगर वो अपने बेटे की दूसरी शादी करवा देती तो ऐसे में ये घर उनके हाथ से निकल जाता, उन लोगों को दर बदर होना पड़ता। यही वजह थी कि अभी तक वो खामोश थी, मगर अब लोगों ने भी उन्हें ये कहना शुरू कर दिया था कि वो अपने बेटे की दूसरी शादी के बारे में सोचें। जब भी कोई औरत हमारे घर आती कोई ना कोई बात चलती, और बात यहाँ आकर ख़त्म होती थी कि वो मेरे शौहर के लिए कोई रिश्ता मेरी सास को दिखाने लगती, या फिर जाते जाते उन्हें ये मशवरा तो ज़रूर देकर जाती। अकबर ने भी मेरी बात मानना छोड़ दी थी, क्योंकि उन्हें तो बस यही लगता था कि उसकी माँ जो कुछ भी कहती हैं वो ठीक ही कहती हैं। उसकी माँ उस रिश्ते पर कभी भी दिल से राज़ी नहीं थी, लेकिन ये अकबर की जिद थी जो उन्होंने इस रिश्ते के लिए हाँ की थी। वो पहले दिन से ही मुझे नापसंद करती थी।
یہ بات تو میں اچھی طرح سے جانتی تھی، لیکن اس وقت تو میں نے یہی سوچا تھا کہ میں اپنی فرما برداری سے اور اپنی محبت سے ان کا دل جیت لوں گی، اور میں نے اس چیز میں کوئی کمی نہیں آنے دی تھی۔ مگر اس کے باوجود بھی میری زندگی میں ایسی کمی رہ گئی تھی جسے میں چاہ کر بھی پورا نہیں کر سکتی تھی، اور اسی کمی کو جواز بنا کر میری ساس نے میرے شوہر کی دوسری شادی کا ارادہ کر لیا تھا، اور اب میں جانتی تھی کہ وہ اپنے ارادے سے پیچھے ہٹنے والی بالکل بھی نہیں ہے۔ اسی لیے مجھے اس بات کا کوئی نہ کوئی حل تو نکالنا ہی تھا۔ میرے ابا کے علاوہ میرا اس بھری دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا، اور اب ابا بھی میرے سر پر موجود نہیں تھے۔ ایسے میں اگر مجھے گھر سے نکال دیا جاتا تو میں کہاں جاتی؟ اپنے گھر کو بچانے کے لیے میں کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار تھی۔ جب سے میں شادی کر کے اس گھر میں آئی تھی، تب سے میں نے یہی دیکھا تھا کہ میری ساس ہر مہینے کے آخری جمعرات کو وہ گاؤں کے ہر گھر سے دودھ اکٹھا کرتی تھی اور ایک بڑے سے پتیلے میں لا کر وہ سارا دودھ ڈال دیتی۔ پوری رات وہ اس دودھ کو پکاتی رہتی تھی۔ فجر سے کچھ دیر پہلے رات کے پچھلے پہر وہ پتیلے میں سے ایک بڑا سا پیالہ جو کہ چاندی کا تھا، وہ دودھ کا پیالہ بھر کے چھت پر لے جاتی۔ اسی طرح ایک دودھ کا پیالہ بھر کے وہ مجھے پینے کے لیے دے دیتی، اور باقی کا جو بھی دودھ بچ جاتا تھا وہ گھر کے کونے میں گرا دیتی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ جو پیالہ وہ دودھ کا گھر کی چھت پر لے کر جاتی تھی اس کا وہاں پر کیا کرتی تھی۔ واپسی پر وہ پیالہ خالی ہوتا تھا، جبکہ میری ساس کے ہاتھ میں کوئی چیز موجود ہوتی تھی جسے وہ فوراً لے کر جا کر اپنے کمرے کی الماری میں رکھ دیتی، اور پھر اسی پیالے میں دودھ ڈال کر وہ مجھے پینے کے لیے دیتی۔ شروع میں تو مجھے بہت عجیب لگتا تھا، لیکن وہ مجھ سے یہی کہتی تھی کہ اس میں میری بھلائی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہاں پر رہنے والے ایک پیر نے انہیں یہ بتایا ہے کہ ایسا کرنے سے ہمارے گھر اولاد ہوگی۔ اب میرے پاس ان کی بات ماننے کے علاوہ اور کوئی بھی راستہ نہیں تھا۔ میں وہ دودھ خاموشی سے پی لیتی، لیکن اس کا ذائقہ بہت ہی برا ہوتا تھا۔ ایسے لگتا تھا جیسے دودھ کی جگہ میں کوئی بہت ہی گندا قسم کا شربت پی رہی ہوں۔ دودھ کا ذائقہ تو بالکل بھی ویسا نہیں ہوتا تھا جیسا اس دور کا ہوتا تھا، مگر اپنی ساس سے ڈرتے ہوئے میں خاموشی سے وہ دودھ پی جایا کرتی تھی۔ اور جب میں اگلی صبح اٹھ کر اپنے گھر کے کونوں کو دیکھتی تھی، وہاں پر دودھ کے نشان کے بجائے لال رنگ کے نشان لگے ہوتے تھے، جیسے یہاں پر کسی جانور کا خون بہایا گیا ہو۔ جس وقت میں گھر میں شادی کر کے آئی تھی، تب سے لے کر اب تک مجھے ایسا لگتا تھا کہ میری ساس کوئی عجیب قسم کی عورت تھی، لیکن میں نے کبھی بھی اس سے یا اپنے شوہر سے اس بات کا ذکر نہیں کیا تھا، اور نہ ہی ان پر یہ بات ظاہر ہونے دی تھی۔ شادی کے 1 سال بعد میری ساس نے سب کچھ کرنا شروع کر دیا، اور میرے پوچھنے پر وہ یہی کہتی تھی کہ یہ سب کچھ کرنے سے ان کی اولاد جلدی ہوگی۔ لیکن ہماری شادی کو 4 سال گزر چکے تھے، لیکن ابھی تک کوئی خوشخبری نہیں تھی۔ اس کے علاوہ مجھے اپنی ساس کی یہ بات سمجھ نہیں آئی تھی کہ ایک طرف تو وہ مجھ سے نفرت کرتی تھی اور مجھے اس گھر میں دیکھنا پسند نہیں کرتی تھی، اور دوسری طرف وہ میرے لیے یہ سب کچھ کر رہی تھی۔ ایسا کیسے ممکن تھا؟ مگر میں کچھ کہنے کے حالات میں نہیں تھی۔ میرا شوہر بھی اپنی ماں کی طرفداری کرتا تھا۔ شروع میں تو میری حمایت میں بول پڑتا تھا، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا اس کی امید ختم ہوتی جا رہی تھی۔ اسے بھی ایسا لگنے لگا کہ شاید اسے اولاد کی خوش نصیبی نہیں ہوگی، اس لیے اس کا رویہ میرے ساتھ بدلتا جا رہا تھا، اور میں یہ سب کچھ برداشت کر رہی تھی۔ اس کے علاوہ میرے پاس اور کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ میں جب بھی اپنی ساس کے کمرے میں جانے لگتی تو وہ مجھے فوراً روک دیتی تھی۔ انہوں نے کبھی مجھے اپنے کمرے میں جانے نہیں دیا تھا۔ کبھی وہ اگر گھر سے باہر کہیں جاتی تو اپنے کمرے کو تالا لگا کر جاتی۔ مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ ان کے کمرے میں کون خزانہ تھا جس کے کھو جانے کا یا جس کے چوری ہونے کا ڈر تھا۔ پچھلے کچھ سالوں سے ایک عورت تھی جو کہ ہمارے گھر پر ہر مہینے کی آخری جمعرات سے 1 دن پہلے یعنی کہ بدھ والے دن ہمارے گھر آتی تھی۔ اس نے کالے رنگ کا لباس پہنا ہوتا تھا، چہرے پر اس کے نقاب ہوتا تھا۔ میں نے آج تک اس کا چہرہ نہیں دیکھا تھا۔ اس کے ہاتھ میں بڑی سی تسبیح ہوتی تھی جسے وہ تیز تیز چلاتی تھی۔ جب بھی وہ ہمارے گھر آتی تھی تو وہ ٹھیک رات 11 بجے ہمارے گھر آتی۔ میری ساس اسی انتظار میں ہوتی تھی۔ جیسے ہی وہ دروازے پر دستک دیتی، میری ساس جلدی سے اسے اپنے ساتھ اپنے کمرے میں لے جاتی، اور پھر ٹھیک 12 بجے وہ عورت اس کمرے سے نکل کر واپس چلی جاتی۔ آج تک مجھے معلوم نہیں ہو سکا تھا کہ وہ کون تھی۔ جب میں اپنی ساس سے اس بارے میں پوچھتی تو وہ یہ کہتی کہ وہ عورت اسی محلے کی ہے اور ان سے ملنے کے لیے آتی ہے۔ وہ مجھے یہی کہا کرتی تھی کہ ان کی سہیلی ہے، اسی لیے کبھی کبھار ان سے ملنے کے لیے آ جاتی ہے۔ لیکن میں اسے 3 سال سے دیکھ رہی تھی کہ وہ عورت ہر مہینے کے آخر میں
جمعرات سے ایک دن پہلے آتی تھی اور ہر بار اس نے کالے رنگ کا لباس پہنا ہوتا تھا۔ اس کے علاوہ میں نے کبھی اسے کسی دوسرے رنگ میں نہیں دیکھا تھا اور نہ ہی اس عورت نے کبھی مجھ سے بات کی تھی۔ میں نے آج تک اس کی آواز نہیں سنی تھی اور نہ ہی کبھی اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ میں بہت کوشش کرتی تھی اور بہانے بہانے سے اپنی ساس کے کمرے میں جانے کی کوشش کرتی، کبھی پانی پوچھنے کے بہانے تو کبھی چائے پوچھنے کے بہانے، لیکن ہر بار کمرے کا دروازہ بند ہوتا تھا اور میں مایوس ہو کر واپس لوٹ آتی۔ مگر جو کچھ بھی تھا، وہ عورت مجھے کہیں سے بھی اپنی ساس کی کوئی سہیلی نہیں لگتی تھی۔ مجھے وہ عورت تھوڑی عجیب لگتی تھی۔ اس کے دیکھنے کا انداز بہت عجیب تھا۔ وہ جن نظروں سے مجھے دیکھتی تھی اس کی آنکھوں کا رنگ نیلا تھا۔ میرا اس عورت سے 3-4 مرتبہ سامنا ہوا تھا اور جب بھی میں اس کی آنکھوں کی طرف دیکھ رہی تھی تو عجیب سی وحشت اور خوف مجھے محسوس ہوتا تھا۔ اسی لیے وہ جب بھی 1-2 بار ہمارے گھر آتی تو میں کبھی بھی اس کے سامنے نہ جاتی۔ اس کے آنے کا وقت مجھے معلوم تھا۔ اس کے آنے سے پہلے ہی میں اپنے کمرے میں بند ہو جاتی، جبکہ وہ جب بھی میری ساس کے پاس سے ہو کر جاتی تھی تو میرے لیے ایک کالے موتیوں کی مالا میری ساس کو دے جاتی، جو اس کے جاتے ہی وہ مجھے دینے کے لیے آ جاتی۔ میں نے سفید موتیوں کی مالا بہت بار دیکھی تھی، لیکن اس طرح کی سیاہ موتیوں کی مالا میں نے نہیں دیکھی تھی کہ میری ساس کا کہنا تھا کہ یہ موتی بہت ہی نایاب ہے اور یہ مالا بہت مشکل سے ملتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کی سہیلی ایک ایسی جگہ پر جاتی ہے جہاں سے یہ موتی بہت سستے بہت آسانی سے مل جاتے ہیں، اسی لیے وہ جب بھی ان سے ملنے کے لیے آتی ہے تو میرے لیے یہ مالا لے کر آتی ہے اور ان کے لیے بھی انہی موتیوں سے بنے تحفے تحائف لے کر آتی ہیں۔ میں خاموشی سے ان سے وہ مالا لے کر اپنی الماری میں رکھ دیتی، مگر میں نے کبھی بھی اس مالا کو اپنے گلے میں نہیں پہنا تھا۔ ایک دن اسی طرح ہم لوگ اپنے خاندان میں کسی شادی پر جا رہے تھے، جب میری ساس نے مجھ سے کہا کہ میں وہی موتیوں کی مالا اپنے گلے میں پہن لوں۔ میں ان کی کسی بات سے انکار نہیں کرتی تھی اور ویسے بھی جب کہ میرا شوہر یہاں پر موجود تھا، اگر میں اس کی بات کا انکار کرتی تو میرے شوہر کو برا لگتا اور وہ یہی سمجھتا کہ شاید میں اس کی ماں کی کوئی بھی بات نہیں مانتی، اس لیے اس کے سامنے انکار نہیں کر پائی تھی۔ میں نے خاموشی سے وہ مالا نکال کر اپنے گلے میں پہن لی، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ اس کے بعد میرے ساتھ کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ اپنی ساس کے کہنے پر میں نے ان کالے موتیوں کی مالا اپنے گلے میں پہن لی تھی اور ہم اس شادی میں شرکت کرنے کے لیے پہنچ گئے۔ مگر جب میں نے وہ کالے موتیوں کی مالا اپنے گلے میں پہنی تھی تو مجھے ایسا لگتا تھا جیسے کوئی ہر وقت میرے ساتھ ہے۔ جب میں چلتی تھی تو مجھے اپنے پیچھے کسی کے چلنے کی، کسی کے قدموں کی آواز سنائی دیتی تھی، لیکن میرے پیچھے کوئی بھی موجود نہیں ہوتا تھا۔ شادی میں یہی سمجھتی تھی کہ لوگوں کا رش ہے، اس لیے مجھے اپنے پیچھے لوگوں کی آہٹ محسوس ہوتی ہے، لیکن وہاں پر بہت سارے لوگ موجود تھے۔ مگر جب ہم لوگ گھر آ گئے، اس کے بعد بھی مجھے ایسا ہی محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے اپنا وہم سمجھ کر نظر انداز کیا اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ میں پورے دن کی تھکی ہوئی تھی، اس لیے جیسے ہی میں سونے کے لیے لیٹی تھوڑی ہی دیر بعد مجھے نیند آ گئی۔ مگر جیسے ہی آدھی رات گزری تھی تو مجھے ایسا لگا جیسے میرا سانس بند ہو رہا ہے۔ میری آنکھوں کے سامنے ایک عورت موجود تھی جس نے کالے رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا اور وہ اپنے دونوں ہاتھوں سے میرا گلا دبانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی، بولنا چاہتی تھی، لیکن میری آواز میرے گلے سے نکل ہی نہیں رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ شاید میری زندگی یہیں پر ختم ہو جائے گی، پھر میں صبح کا سورج نہیں دیکھ پاؤں گی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ اپنے شوہر کو آواز دے سکوں، مگر نہ تو میں اسے آواز دے سکتی تھی اور نہ ہی اپنے ہاتھ پاؤں ہلا سکتی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میری موت پکی ہے۔ مگر تھوڑی ہی دیر بعد جب میں نے دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ میں نے پورے کمرے کو اچھی طرح سے دیکھا، لیکن وہاں پر میرے علاوہ اور میرے شوہر کے علاوہ اور کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ میں نے فوراً سے اپنے شوہر کو جگایا، اسے ساری بات بتائی تو اس کا یہی کہنا تھا اس کمرے میں میرے اس کے علاوہ کوئی بھی موجود نہیں۔ اس نے بھی یہی کہا تھا کہ میرا وہم ہوگا، میں نے کوئی خواب دیکھا ہوگا۔ مجھے یہ کہہ کر دوبارہ سونے کے لیے لیٹ گیا، مگر یہ میرا وہم نہیں تھا، یہ حقیقت تھی۔ میں نے اپنی جاگتی ہوئی آنکھوں سے اس عورت کو اپنے سامنے دیکھا تھا، میرا گلا دبانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اچانک میری آنکھوں کے سامنے سے غائب ہو گئی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، جبکہ دوسری طرف میرا شوہر میری بات ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ میرا وہم ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ رات کافی زیادہ ہو گئی تھی،
اس لیے خاموشی سے دوبارہ سونے کے لیے لیٹ گئی، لیکن نیند مجھے بالکل نہیں آنی تھی۔ وہ خوفناک منظر بار بار میری آنکھوں کے سامنے گھوم رہا تھا۔ رات اسی طرح خوف میں گزری تھی، اور صبح ہوتے ہی جب میں نے اپنا چہرہ آئینے میں دیکھا تو میری گردن پر کسی کے ہاتھوں کے نشان تھے۔ جب میں نے اپنے شوہر کو دکھایا تو وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میری گردن سرخ ہو رہی تھی، اس پر کسی کے ہاتھوں کے نشانات واضح تھے، دکھائی دے رہے تھے، لیکن اب وہاں پر کچھ بھی موجود نہیں تھا۔ میرے شوہر نے دوبارہ سے یہی کہا تھا کہ میرا وہم ہے۔ وہ اپنے کام پر چلا گیا، جبکہ اس دن کے بعد سے میری زندگی مکمل طور پر بدل گئی تھی۔ مجھے ہر رات اپنے ساتھ کسی کے ہونے کا احساس ہوتا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے کوئی میرے ساتھ ساتھ چلتا ہے۔ اگر میں لیٹتی تو مجھے ایسا لگتا تھا میرے برابر میں کوئی لیٹا ہوا ہے۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا تھا کہ شیشہ دیکھنے کے لیے آئینہ کے سامنے کھڑی ہوتی تو مجھے اپنے ساتھ ایک کالے رنگ کا سایہ نظر آتا تھا۔ رات کو اکثر جب میں سونے کے لیے جاتی تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ سیاہ رنگ کی عورت جس نے کالے رنگ کا لباس پہنا ہوا ہے میرا گلا دبانے کی کوشش کرتی ہے۔ یہ سارے واقعات آہستہ آہستہ میرے ساتھ بڑھتے جا رہے تھے، لیکن یہاں پر کوئی بھی میری بات کا یقین کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ مگر مجھے یہ ساری باتیں تھوڑی تھوڑی سمجھ آنے لگیں۔ مجھے ایسا لگنے لگا تھا میری ساس کوئی ایسا عمل کرتی ہے، اس کی وجہ سے میرے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا تھا۔ وہ مجھے پہلے دن سے ہی ناپسند کرتی تھی، شاید اسی لیے وہ سب کچھ میرے ساتھ کروا رہی تھی۔ جس دن سے میں نے کالے موتیوں کی مالا اپنے گلے میں پہنی تھی، اس دن کے بعد سے میرے ساتھ یہ عجیب اور خوفناک واقعات ہونے شروع ہو گئے تھے۔ اور ویسے بھی تو میری ساس جو ہر مہینے کے آخر میں 7 گھروں سے دودھ جمع کرتی تھی، آخر وہ اس کا کیا کرتی تھی؟ مجھے وہ یہی کہتی تھی کہ اس سے اولاد ہوگی، مگر ابھی تک ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ مجھے کسی گڑبڑ کا احساس ہوا تھا۔ احساس تو مجھے بہت پہلے ہو گیا تھا، لیکن میں یہی سوچتی رہی کہ ہو سکتا ہے ایسا نہ ہو کہ وہ واقعی میری بھلائی چاہتی ہوں۔ لیکن اب مجھے پورا یقین ہو گیا تھا، اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں انہی کا ہاتھ تھا۔ وہ کالے رنگ کی مالا ان کی وہی سہیلی لے کر آئی تھی جو ان سے ملنے کے لیے آیا کرتی تھی۔ میرا شوہر جو پہلے ہی مجھ سے دور ہوتا جا رہا تھا، اب ان سارے واقعات کی وجہ سے اس نے مجھ سے بات کرنا بالکل چھوڑ دیا۔ اس کا کہنا تھا کہ میں گھر میں فارغ بیٹھ کر اپنی طرف سے کوئی نہ کوئی بات بنا لیتی ہوں۔ وہ مجھے پاگل سمجھنے لگا تھا، مگر میں نے بھی سوچ لیا تھا کہ میں پیچھے نہیں ہٹوں گی اور اپنے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہونے دوں گی۔ میں ان سارے واقعات کی حقیقت کو جاننا چاہتی تھی، کیونکہ اس کا حل اسی وقت نکل سکتا تھا جب مجھے ان ساری چیزوں کے پیچھے کی وجہ معلوم ہوتی۔ ان ساری چیزوں کی وجہ میں ایک ہی طریقے سے جان سکتی تھی کہ اگر میں اس راز تک پہنچ جاتی جو کہ میری ساس نے اب تک مجھ سے چھپا رکھا تھا۔ آخر وہ دودھ کے پیالے کا کیا کرتی تھی؟ میرے سامنے یہی ایک طریقہ تھا، اسی کے ذریعے میں اپنے لیے کچھ کر سکتی تھی، ورنہ تو میرے سامنے میری بربادی اور میری موت کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے بھی ہمت نہیں ہاری تھی اور یہی سوچا تھا کہ ان ساری چیزوں کا مقابلہ ضرور کروں گی۔ اب مجھے اس دن کا انتظار تھا جب میری ساس دوبارہ سے وہی سب کچھ کرتی جو وہ پچھلے کچھ سالوں سے کرتی آ رہی تھی، اور میں نے سوچ لیا تھا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ جیسے ہی میری ساس ہر مہینے کی طرح اس بار بھی آخری جمعرات کو لوگوں کے گھروں سے دودھ اکٹھا کرنے گئی، تو میں نے اس بار اس کا پیچھا کیا تھا۔ اس نے گاؤں کے 7 گھروں سے دودھ اکٹھا کیا تھا اور لا کر ایک بڑے سے کڑا میں ڈال دیا۔ اس کے بعد وہ دوبارہ گھر سے باہر نکلی اور میں خاموشی سے اس کا پیچھا کرتے ہوئے اس کے پیچھے چلی گئی۔ جب میں نے دیکھا کہ وہ قبرستان کی طرف جا رہی ہیں اور اب ان کے پیچھے جانے کی میرے اندر ہمت موجود نہ تھی، لیکن پھر بھی میں نے ہمت نہ ہاری اور حوصلہ کر کے ان کے پیچھے گئی۔ وہ چلتی جا رہی تھی اور ایک پرانی قبر کے پاس جا کر انہوں نے اسے کھودنا شروع کر دیا۔ کافی دیر اسی طرح کھودنے کے بعد میری ساس نے ایک لال رنگ کا چھوٹا سا کپڑا زمین پر بچھایا تھا، اس میں سے ہڈیاں نکال کر اس کپڑے میں ڈالنے لگی۔ میں یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی اور پھر وہ ان ہڈیوں کو لے کر وہاں سے آ گئی، پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ جب انہوں نے لا کر انہیں اسی دودھ میں ڈال دیا تھا اور اسے پکانا شروع کر دیا تھا۔ کافی دیر اسی طرح پکانے کے بعد انہوں نے اس میں ایک پیالہ بھرا تھا اور چھت کی طرف چل پڑی۔ میں خاموشی سے ان کے پیچھے چلتی گئی اور چھت پر جا کر جو منظر میں نے دیکھا تھا، میری روح لرز گئی تھی۔ جب میں نے دیکھا کہ میری ساس نے وہ پیالہ چھت پر لے جا کر رکھا ہی تھا کہ کالا پرندہ اڑتا ہوا آیا، چھت کے کنارے پر بیٹھ گیا۔
जैसे ही वो बैठा था, मेरी नज़रों के सामने परिंदा एक बदसूरत और खौफनाक औरत की शक्ल का बन गया और उसने वो दूध का प्याला पीना शुरू कर दिया। चंद सेकंड में उसने दूध का किया था और दोबारा से एक परिंदे की तरह वहां से उड़ गया। मेरा पूरा जिस्म पसीने से शराबूर था। मैं जल्दी जल्दी नीचे उतरी थी और अपने कमरे में आकर कमरे का दरवाजा बंद करके बैठ गई, क्योंकि अब इससे ज्यादा कुछ भी देखने की मेरे अंदर हिम्मत नहीं थी। मेरा पूरा जिस्म होले होले कांप रहा था। ये सब कुछ घर में क्या हो रहा था? मैं इन सारी चीजों से अब तक अनजान थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो कौन सा अमल कर रही थी और क्या करना चाहती थी। अभी थोड़ी देर गुजरी थी जब मेरे कमरे का दरवाजा जोर जोर से बजने लगा। मैं एकदम होश में आई और अपने ख्यालों से बाहर आई। मैं जानती थी कि दरवाजे पर कौन मौजूद होगा। मैंने अपने मुंह से पसीना साफ किया था और दरवाजा खोल दिया जब मेरी सास वो चांदी का प्याला जिसमें दूध भरा हुआ था वो लेकर मेरे पास खड़ी थी। अब मुझे पीने का कह रही थी। आज से पहले मुझे उसकी हकीकत मालूम नहीं थी तो मैं खामोशी से वो दूध पी लिया करती थी, लेकिन अब जबकि मैंने अपनी आंखों से ये सब कुछ देखा था तो मेरे अंदर इतनी हिम्मत ना थी कि मैं ये दूध पी सकती, जिसके अंदर कैसी इंसानी हड्डियों को पकाया गया होता। ये सब कुछ सुनने में जितना खौफनाक था, इससे ज्यादा देखने में भी खौफनाक था। अब मुझे समझ आया था इस दूध का जायका इतना बुरा क्यों होता था। मैंने हिम्मत की थी और वो दूध पीने से साफ इनकार कर दिया कि मैंने अपनी सास को बताया कि मुझे उन सारे कामों का अच्छी तरह से पता चल गया है। मैंने यही पूछा था कि वो कौन सा अमल कर रही हैं। ऐसा क्या था? जैसे ही मैंने इस बात का जिक्र किया था, उनका कहना था कोई बात नहीं, अगर मुझे पता चल भी गया, क्योंकि आज आखिरी रात है। अगर मैंने उस दूध को पी लिया, उसके बाद मैं कोई सवाल जवाब करने के काबिल नहीं रहूंगी। उसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। मुझे वो हर हाल में दूध पिलाना चाहती थी। जबकि मैंने उनको एक तरफ करते हुए वहां से भागना शुरू कर दिया था। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे पीछे कोई भाग रहा है। तेज आंधी चल रही थी और कोई मेरा रास्ता रोकने की कोशिश कर रहा था। एक काला साया मेरा पीछा कर रहा था और मैं उससे अपनी जान बचाने के लिए भागती हुई जा रही थी। उस वक्त मेरे दिमाग में सिर्फ एक ही बात थी कि मुझे आज की रात कैसे भी करके अपने आप को बचाना है। मैं जानती थी आज की रात मेरे लिए बहुत मुश्किल थी और मुमकिन था कि आज मेरी जान चली जाती। इसीलिए मैंने अपने घर से निकलकर भागना शुरू कर दिया था। मैं भागते भागते बहुत दूर निकल आई थी। मैंने देखा कि आसपास कुछ भी नहीं था। जब मेरे सामने नजर पड़ी तो एक लाल रंग की बड़ी सी हवेली मुझे दिखाई दी। उस वक्त वही हवेली थी जहां जाकर मैं पनाह ले सकती थी, अपने आप को महफूज कर सकती थी। मैं भागते हुए इस हवेली के अंदर दाखिल हो गई थी और वहां पर हर तरफ अंधेरे का राज था। ऐसा लगता था कि यह हवेली सालों से गैर आबाद और सुनसान पड़ी है। रात का अंधेरा पूरी तरह से छा गया था, मगर मुझे कैसे भी करके आज रात इस हवेली में गुजारनी थी। हवेली में जगह जगह बड़े बड़े जाले इस बात का सबूत दे रहे थे कि यहाँ पर काफी अरसे से कोई नहीं आया। मैं उस हवेली के बड़े से हाल में मौजूद थी जहां चारों तरफ कमरे थे। अचानक से हवेली के सबसे बड़े कमरे से अजीब व गरीब आवाजें सुनाई देने लगी। वो आवाजें बहुत खौफनाक थीं। उन आवाजों को सुनते ही मेरे दिल में अजीब सा डर पैदा हो गया। खामोशी से कदम उठाती उस कमरे के बाहर गई तो वहां पर एक बड़ा सा ताला पड़ा हुआ था। मुझे हैरत हो रही थी कि अभी थोड़ी देर पहले इस कमरे से आवाज सुनाई दे रही थी, लेकिन यहां पर तो कोई भी मौजूद नहीं था। मजबूरी में भागते हुए इस हवेली तक तो आ गई थी, लेकिन अब मुझे इससे खौफ महसूस हो रहा था कि मेरे अलावा और कोई भी मौजूद नहीं था। इसी तरह डरते डरते मैंने वापसी के लिए कदम उठाने शुरू कर दिए कि मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि यहाँ पर रहना मेरे लिए ठीक नहीं था। जैसे ही वापसी के लिए पलटी थी, एक औरत मुझे वहां पर दिखाई दी। उनका चेहरा मुझे नजर नहीं आया था। जैसे ही मैंने उनसे बात करने की कोशिश की तो हवा के झोंके की तरह वहां से गायब हो गई। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैंने यहां आकर बहुत बड़ी गलती कर दी। मैं फौरन वहां से भागती हुई बाहर निकली थी। मुझे नहीं मालूम था कि मुझे किस तरफ जाना है, लेकिन मैं भागती हुई जा रही थी। जब रास्ते में कब्रिस्तान आया और कब्रिस्तान के रास्ते से जिस वक्त मैं गुजरने लगी थी तो नजर कब्रिस्तान में एक बूढ़ी औरत पर गई जो एक कब्र के पास चादर बिछाकर बैठी कुछ करने में मसरूफ थी। उसको देखकर ऐसा मालूम हो रहा था जैसे वो कोई अमल कर रही हो। मुझे अंधेरे की वजह से इतना साफ दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन मैंने थोड़ा गौर किया तो वो औरत वाकया में कोई अमल कर रही थी। उसके पास एक छोटा सा बच्चा मौजूद था।
जिसे उसने अपने पास बिठाया था और थोड़ी देर बाद उस कब्र पर से मट्टी उठाकर उस बच्चे को लगा रही थी। मैंने वहां से भागने में ही आफियत समझी थी। वहां से भाग रही थी। मुझे अपने पीछे अजीबो गरीब आवाजें सुनाई दे रही थी। मुझे बच्चों के रोने की आवाजें सुनाई दे रही थी। मैं अपने कानों पर हाथ रखकर उन आवाजों से पीछा छुड़ाने की कोशिश कर रही थी और वहां से भागते हुए जा रही थी, मगर मुझे ऐसा लगने लगा था कि वो आवाजें मेरा पीछा नहीं छोड़ेंगी। आवाज आहिस्ता आहिस्ता मुझे अपने करीब से आती हुई सुनाई देने लगी। आज मुझे एहसास हो रहा था कि हकीकत में जान निकलना किसे कहते हैं। अपने घर से भागती हुई मैं यहाँ आई थी और वहां से भागकर अब मुझे कहाँ जाना है मुझे नहीं मालूम था। भागते भागते मैं बुरी तरह से थक गई थी। मेरा सांस बुरी तरह से उखड़ रहा था, मगर मैं फिर भी भागती जा रही थी कि अचानक से पीछे से किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा था और यही वो लम्हा था जब मेरी हिम्मत जवाब दे गई और मैं वहीं पर बेहोश होकर गिर गई। जब मैंने आंखें खोली, मैंने अपने आप को एक अनजान जगह पर पाया। एक औरत मेरे सराहने बैठकर मेरे उठने का कब से इंतजार कर रही थी। मेरे उठते ही उस औरत ने मुझे पानी पिलाया था। उसके बाद मुझसे पूछने लगी थी। मैंने अपना सारा वाकया उसे सुना दिया था। मैंने उससे यही पूछा था कि वो मुझे यहाँ पर कैसे लेकर आई है। जब उसने बताया कि मैं उसे कब्रिस्तान के बाहर बेहोश मिली थी, तो वो मुझे अपने साथ अपने घर ले आई। उस औरत का कहना था कि मुझे फिक्र करने की या परेशान होने की जरूरत नहीं। इस घर में वो अकेली रहती है। इसमें मुझे परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं यहाँ पर महफूज हूँ। कुछ दिनों तक मैं उसके पास उसके घर में रही थी कि मैंने सारा वाकया सुना दिया था। उसका कहना था कि मैं जिस हवेली का जिक्र कर रही हूँ उसमें तो कई सालों से कोई नहीं रहता। उसका कहना था कि बहुत सालों से ये हवेली गैर आबाद है। लोगों का और आसपास के रहने वालों का यही कहना था कि वो हवेली पुराने वक्तों की है और जिन्नात की है। ऐसे में कोई भी इस हवेली में रहने की ना तो हिम्मत करता था और ना ही वहां जाने की किसी की जरूरत थी। इस सारे वाक्य को उसने एक तरफ करते हुए मुझे यही कहा था कि मेरे मसले का उसके पास एक हल मौजूद है। उसका कहना था कि उसके इलाके में एक औरत है जिसका नाम दाई बशीरा है। उसका कहना था कि वो बहुत इल्म रखने वाली औरत है। यहाँ की सब औरतें अपने मसाइल उसके पास लेकर जाती हैं। खास तौर पर जिस भी औरत के घर औलाद ना हो, वो उनके पास जाती है तो उनकी दुआ से उनके यहाँ औलाद हो जाती है। साथ साथ उनका कहना था कि यहाँ पर सभी लोग ये भी कहते हैं कि दाई बशीरा के पास जिन्नात की 4 औरतें खिदमत के लिए कई सालों से आ रही हैं, क्योंकि सब कहते हैं कि दाई बशीरा ने जिन्नात को अपने ताबे किया है। और कुछ का कहना है कि वो जिन्नात की दुनिया में रह कर आई है। कुछ लोग कहते हैं कि वो कोई खास इल्म करती हैं, लेकिन हकीकत क्या है वो कोई नहीं जानता। लेकिन इतना जरूर जानती है कि वो मेरी मदद जरूर कर सकती है, क्योंकि मेरे यहाँ औलाद नहीं थी और वैसे भी उसका कहना था कि जो कुछ भी मैंने उसे बताया है, इस सारे मामले का हल उन्हीं के पास मिल सकता है। अब मैं बिना कोई देर किए उनके पास जाना चाहती थी और अपने मसले का कोई ना कोई हल तलाश करना चाहती थी। मैंने उस औरत से कहा कि मुझे उनके पास ले जाओ। वो दिन इसी तरह से गुजरा था। अगले दिन वो औरत मेरे कहने पर मुझे अपने साथ एक ऐसी जगह पर ले गई जो कि देखने में बहुत ही गैराबाद और वीरान थी। दूर दूर तक कोई घर न था और ना ही किसी इंसान के होने का वजूद। पास ही एक नदी थी जिसका पानी नीले रंग का था और उसके किनारे पर ही एक झोपड़ी बनी हुई थी। मैं उस औरत के साथ उस झोपड़ी में चली गई जहां पर मैंने देखा कि बूढ़ी औरत मौजूद थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि जिस औरत को रात को मैंने कब्रिस्तान में कोई अमल करते हुए देखा था, ये वही औरत है। मगर उस वक्त मैं खामोश रही थी। मेरे साथ जाने वाली औरत ने सारा मामला खुलकर दाई बशीरा को बता दिया था। सारी बात सुनकर उसने उस औरत को वहां से जाने का कहा कि मुझे उसने अपने पास बैठे रहने का कहा। खामोशी से उसके पास बैठी रही थी। उस औरत के वहां से जाते ही उसने मुझे अपने पास आने को कहा था। वो मुझे गौर से देख रही थी। जब वो मुझे देखकर मुस्कुराने लगी, उसका कहना था कि रात को उस हवेली में और उस कब्रिस्तान में मैंने उसे ही देखा था। उसकी बात सुनकर मैं मजीद खौफजदा हो गई। उसे सारी बात का इल्म था। उस बूढ़ी औरत का कहना था कि उस हवेली में मैं गलती से चली गई थी। वो हवेली बहुत सालों से जिन्नात की है और वहां पर जिन्नात का बसेरा है। दाई बशीरा का कहना था कि वो उस रात वहां पर अपने काम से गई थी। उसका कहना था कि यहां आने से पहले मैंने ये बात तो सुनी होगी, जिन्नात की 4 औरतें उनकी खिदमत में हाजिर होती हैं
और ऐसा बहुत सालों से हो रहा है। उसका कहना था कि उसके पीछे वजह यह नहीं है कि उन्होंने जिन्नात को कैद करके रखा हुआ है या फिर वो जिन्नात से अपनी मर्जी के काम करवाती हैं, बल्कि वो औरतें खुशी से उनकी खिदमत के लिए यहाँ हाजिर होती हैं क्योंकि वो एक दाई थी। उसका कहना था कि इस पूरे इलाके में उसे बहुत माना जाता था। सभी लोग अपने काम के लिए उनके पास आते थे और वो भी दिल खोलकर लोगों की मदद करती थी, बिना किसी लालच के और बिना किसी गर्ज के। कोई भी रात के अंधेरे में उन्हें अपने घर चलने का कहता तो वो खामोशी से अपनी चादर उठाते ही और उनके साथ चल पड़ती। एक रात इसी तरह बहुत तेज आंधी और तूफान चल रहा था। उस वक्त कोई भी अपने घर से बाहर निकलने की हिम्मत न करता। जब रात के पिछले पहर उसके घर का दरवाजा जोर से बजने लगा, वो जानती थी कि कोई उसकी मदद लेने के लिए यहाँ आया होगा। और उसने दरवाजा खोला तो सामने एक आदमी मौजूद था। उसका कहना था कि उसकी बीवी हामिला है और वो दाई बशीरा को अपने साथ ले जाने के लिए आया है। उनका तो काम ही यही था। वो लोगों की मदद करने के लिए रात के अंधेरे में भी चली जाया करती थी। उन्होंने फौरन से चादर उठाई थी और उस आदमी के साथ चलने लगी। वो आदमी आगे आगे चलता रहा था जबकि वो खामोशी से उसके पीछे पीछे चलती जा रही थी। मगर ये देखकर उन्हें घबराहट होने लगी कि वो आदमी एक वीराने की तरफ जा रहा था और थोड़े ही आगे जाकर उन्हें वो लाल रंग की हवेली नजर आई थी। उसके आसपास जाने की किसी की हिम्मत नहीं होती थी क्योंकि सभी लोगों का ये कहना था कि वहां पर जिन्नात का बसेरा है, या फिर कुछ लोगों का ये कहना था कि वो हवेली काफी सालों से बंद है और कोई उसके करीब नहीं जाता था। जबकि वो आदमी आगे आगे चलता वहां से हवेली की तरफ जा रहा था। उस आदमी को उस हवेली की तरफ जाता हुआ देखकर उन्होंने अपने कदम वहीं पर रोक लिए। जब उस आदमी को एहसास हुआ कि वो उनके पीछे पीछे नहीं आ रही तो उसने मुड़कर उन्हें देखा और आगे ना आने की वजह पूछी तो उन्होंने साफ कह दिया कि वो इस हवेली में नहीं जा सकती। जहां तक वो जानती थी इस हवेली में कोई भी मौजूद नहीं था। बहुत सालों से ये बंद थी, तो ऐसे में किसी का यहाँ पर मौजूद होना मुमकिन ही नहीं था। ऐसे में वो आदमी उन्हें कहाँ ले जाने की कोशिश कर रहा था, जब उस आदमी का कहना था कि वो इंसान नहीं है बल्कि वो एक जिनजादा है और ये हवेली उन्हीं की है। वो बहुत सारे जिन्नात हैं, यहाँ पर रहते हैं। उसने उनकी मिन्नत की, उनको अपने साथ चलने का कहा था। उसका कहना था कि उन्हें वाकई उनकी मदद की ज़रूरत है, वो उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। वो हिम्मत करके उस आदमी के साथ चली गई और फिर उस दिन के बाद से आए दिन उन्हें रात के वक्त हवेली से बुलावा आता था और वहां पर जाया करती थी। वो जिन्नात के बच्चे उन्हीं के हाथों जन्म लेते थे। इस सब के बदले में उन जिन्नात ने उन्हें एक ऐसी चीज दी थी, उन्हें एक ऐसा अमल दिया था जिससे वो अभी तक लोगों को फायदा पहुंचा रही थी और हर जरूरतमंद की मदद करती थी। उनका कहना था कि उन जिन्नात ने उन्हें एक ऐसी ताकत दी थी जिसके जरिए से अपने पास आने वाले लोगों की हर तरह से मदद कर सकती हैं। और ख़ास तौर पर इस नदी में बहने वाला नीले रंग का पानी, जो भी बांझ औरत होती थी उनके पास आया करती थी और वो उसे इस नदी से पानी पिलाती थी और उनके ऊपर दम करती थी। साथ ही साथ एक ख़ास अमल करती थी जिसके बाद उसके यहाँ औलाद हो जाती थी। और इसी वजह से जिन्नात की 4 औरतें कई सालों से उनकी खिदमत के लिए आ रही थी। उनका कहना था कि कल रात मैं गलती से जिन्नात की हवेली में आ गई थी। वो कल वहीं पर मौजूद थी और वो जिस बच्चे के रोने की आवाज़ मैंने सुनी थी उस रात उसी बच्चे ने जन्म लिया था। मुझे डराना नहीं चाहती थी, लेकिन उस वक्त मेरे सामने आकर मुझे सारी हकीकत नहीं बता सकती थी, इसीलिए नज़र से ओझल हो गई और मैं डर के मारे वहां से भाग गई। और कब्रिस्तान में भी वो इसी मकसद के तहत मौजूद थी। वो बच्चा जिन्नात का था और वो उन्हीं की खातिर एक खास अमल कर रही थी। मैं उनकी सारी बातें बड़ी खामोशी से सुन रही थी और फिर सारी बातें कहकर उन्होंने मुझे यही कहा था कि मेरी मदद करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मेरी मदद उस वक्त कर सकती हैं जब मैं खुद कुछ करने के लिए तैयार होगी। उनका कहना था कि वो तब तक मेरे लिए कुछ नहीं कर सकती जब तक मैं अपने घर में से उस चीज़ का खात्मा नहीं कर देती जो कि मेरी सास ने अपनी अलमारी में पिछले 3 सालों से संभाल कर रखी हुई हैं। मैं हैरान हो रही थी कि उन्हें इस बात के बारे में कैसे मालूम, जब उनका कहना था कि मुझे सबसे पहले यही काम करना है। मुझे अपने घर जाकर अपनी सास की अलमारी किसी भी तरीके से खोलनी होगी, तो उसके अंदर जो भी सामान मौजूद होगा उसे कब्रिस्तान ले जाकर दफन करना है। उसके बाद ही वो मेरी किसी मामले में मदद कर पाएंगी। जब तक वो सामान उसमें मौजूद रहेगा वो भी मेरी कोई मदद नहीं कर सकती।
میں نے ان سے اس بات کی وجہ پوچھی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ جب میں یہ کام کر لوں گی اس کے بعد ہی مجھے اس کی وجہ بتائیں گی۔ یہ کام میرے لیے مشکل تھا کیونکہ میں اس گھر میں دوبارہ جانا نہیں چاہتی تھی۔ جو کچھ وہاں پر ہوا تھا وہ کسی ڈراؤنے کی طرح میرے سامنے چلتا تھا، لیکن اب مجھے اپنی زندگی سنوارنی تھی اور اس کے لیے مجھے یہ سب کچھ تو کرنا ہی تھا۔ اور پھر رات کے وقت میں چھپ چھپا کر اپنے گھر میں داخل ہوئی تھی۔ میری ساس اس وقت گھر پر موجود نہیں تھی، جبکہ میرا شوہر تھا، وہ اپنے کمرے میں تھا۔ میں چھپ کر اپنی ساس کے کمرے میں گئی تھی۔ دائی بشیرہ نے مجھے چابی دی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ اس چابی سے اس الماری کا تالا کھل جائے گا۔ اسی چابی کو استعمال کرتے ہوئے میں نے الماری کا تالا کھولا تھا، اور جیسے ہی میں نے تالا کھولا تو میرے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی تھی، کیونکہ اس الماری کے اندر میری شادی کی تصویر موجود تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ شادی کا جوڑا اور میری ضرورت کی چند چیزیں اس الماری میں موجود تھیں۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو میں گھر میں استعمال کرتی تھی، اور میری وہ چیزیں غائب ہو جاتی تھیں، اور میں یہ سمجھتی تھی کہ میں خود ہی کہیں رکھ کر بھول گئی ہوں، مگر وہ ساری چیزیں اس الماری میں موجود تھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں بہت ساری ہڈیاں بھی موجود تھیں۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ ہڈیاں کسی انسان کی ہیں یا پھر کسی جانور کی، لیکن میں نے ان ساری چیزوں کو ایک لال رنگ کے کپڑے میں باندھا تھا اور وہاں سے نکل پڑی تھی۔ سیدھا لا کر میں نے انہیں قبرستان میں جلدی سے زمین کھود کر دفن کرنا شروع کر دیا تھا، جبکہ بہت ساری خوفناک آوازیں مجھے آ رہی تھیں۔ بہت ساری چیزیں مجھے روکنے کے لیے کوششیں کر رہی تھی، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری تھی اور ان ساری چیزوں کو زمین میں دفن کر دیا تھا۔ میں دوبارہ سے اگلے دن دائی بشیرہ کے پاس آئی تھی، اور میں نے اسے یہی کہا تھا کہ ان کے کہنے کے مطابق میں نے وہ کام کر دیا ہے۔ جب ان کا کہنا تھا کہ میری ساس مجھ پر کالا جادو کرتی تھی، وہ پہلے دن سے ہی اس شادی سے خوش نہیں تھی اور وہ مجھے اپنے گھر میں نہیں رکھنا چاہتی تھی، اسی لیے اس نے میرے اوپر کالا جادو کرنا شروع کر دیا تھا۔ مجھے میرے شوہر کی نظر میں پاگل ثابت کرنا چاہتی تھی اور اسی لیے بہت ہی خطرناک عمل کر رہی تھی۔ اس خطرناک عمل کے ذریعے سے اس نے ایک ڈائن کو میرے پیچھے لگا دیا تھا۔ اس رات اس ڈائن کا سایہ میرے پیچھے تھا، اور جو عورت میری ساس سے ملنے کے لیے آیا کرتی تھی وہ کوئی انسان نہیں تھی، بلکہ وہ ڈائن تھی جسے میری ساس نے میرے پیچھے لگایا تھا، اور اسی وجہ سے میری اولاد نہیں تھی، کیونکہ میری ساس مجھ پر کالا جادو کرتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ایسے میرا شوہر کبھی بھی مجھے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوگا، اسی لیے اس نے یہ راستہ اختیار کیا تھا۔ اور اب جب کہ اس جادو کا اثر ختم ہو گیا تھا تو اس نے مجھے اس ندی میں سے پانی پلایا تھا اور کچھ دم کیا تھا۔ ایک دھاگا انہوں نے ہاتھ پر باندھ دیا تھا اور یہی کہا تھا کہ اب سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اب میری ساس کا جادو ختم ہو گیا ہے اور کوئی بھی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ان کا کہنا تھا کہ اب میں اپنے گھر واپس جا سکتی ہوں اور مجھے فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اور جہاں تک بات میری ساس کی تھی، ان کا کہنا تھا کہ وہ خود اپنا جرم سب کے سامنے قبول کر لے گی، مجھے اس بات کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اس کے بعد میں اپنے گھر واپس آ گئی تھی۔ میری ساس نے سب کے سامنے اپنا جرم قبول کر لیا تھا۔ اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ اسے دیکھ کر ایسا لگتا تھا جیسے وہ پاگل ہو گئی ہے۔ وہ خود سے ہنسنے لگ جاتی تھی اور کبھی رونے لگتی، خود بیٹھے اپنے بال کھینچنے لگتی اور گھر سے باہر نکلنے کی کوشش کرتی تھی۔ اس نے بتایا کہ میں اسے پہلے دن سے پسند نہیں کرتی تھی، اسی لیے اس نے جادو کرنا شروع کر دیا تھا۔ وہ مجھے اپنے بیٹے کی زندگی سے نکالنا چاہتی تھی اور اپنی بہن کی بیٹی سے اپنے بیٹے کی شادی کروانا چاہتی تھی، اسی لیے اس نے یہ سب کچھ کیا تھا۔ لیکن اس کا کیا کرایا اسی کے اوپر الٹا ہو گیا تھا، اور اب اس کی حالت ایسی تھی کہ کوئی بھی اس عورت کو دیکھتا تھا تو اس کے منہ سے توبہ کے الفاظ خود بخود نکلتے تھے۔ جو کچھ اس نے میرے ساتھ کرنے کی کوشش کی تھی وہ سب اس کے سامنے آ رہا تھا، جبکہ ساری حقیقت سننے کے بعد اس کے اپنے بیٹے نے بھی اس سے منہ پھیر لیا تھا، پر وہ اپنا زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں ہی گزارتی تھی۔ میں اسے وقت پر کھانا دے دیا کرتی تھی، جبکہ میں نے اس کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی تھی۔ میں اب اپنی زندگی میں خوش تھی۔ میرا شوہر بھی میرا پہلے کی خیال رکھتا تھا اور اب ہمارے گھر خوش خبری تھی۔ دیر سے ہی صحیح، مگر مجھے اپنی زندگی کی ساری خوشیاں واپس مل گئی تھیں، اور جن لوگوں نے میرے ساتھ برا کیا تھا ان کے ساتھ خود ہی آج برا ہو رہا تھا۔ میری ساس آج بہت برے حال میں تھی۔ جس مقصد کے لیے انہوں نے یہ سب کچھ کیا تھا وہ بھی پورا نہیں ہوا تھا۔ میں نے دائی بشیرہ کا شکریہ ادا کیا تھا، انہوں نے میرا بہت ساتھ دیا تھا اور میری مدد کی تھی، اور آج میری زندگی میں سکون ہی سکون تھا، سب اچھا ہو گیا تھا۔ میں نے اپنی زندگی سے یہی سیکھا تھا کہ کبھی بھی
ہمیں ہار نہیں ماننی چاہیے اور برے حالات کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ یقین رکھیں برا وقت زیادہ دیر تک نہیں رہتا، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ بس ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے اور اپنے لیے خود کچھ کرنا چاہیے۔ جب تک ہم خود اپنے لیے کچھ نہیں کرتے، کوئی ہمارے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔